سر میں کہوں کہ مالک مولا کہوں تجھے سر خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے باب خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے سر کہوں کے مالک مالا نبی ہوتے ہیں انبیاء جو ہیں ان کے علم کا کیا کہنا دیکھو ابراہیم علیہ السلام کے علم کا کیا کہنا ان کو پتا تھا کہ آگے ہونا کیا ہے کتنے بچیں گے ایمان والے پتا تھا انہیں تبھی تو دعا کی اللہم رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ومن بتا رہا ہے ومن ذریتی انہیں پتا تھا کتنے رہیں گے یہ من ذریتی میں سارے حضور کے والدین ہیں یہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے ومن ذریتی ربنا تقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین ولوالدی ابراہیم علیہ السلام اپنے والدوں کے لیے دعا کر رہے ہیں یہ بھی ظاہر کرتا ہے کہ ان کے سارے والدین بھی مسلمان تھے آزر تھا نا یہ والد نہیں تھے یہ چچا تھا اور عربی کے اندر چچا کے لیے بھی باپ کا لفظ آتا ہے تو وہ چچا تھا والد نہیں تھا آزر سمجھ میں بات ابراہیم علیہ السلام کی اس دعا پہ سمجھو کہ ذریت میں کون کون ہے اور پھر والد ولی والدی یا تو جتنے ان کے والد میں گزرے تو یہ بتا رہا ہے کہ حضور سے لے کر آدم علیہ السلام تک پورے سلسلے میں کوئی غیر مسلم نہیں سب صاحب ایمان اور حضور فرماتے ہیں کہ میں مصطفیٰ اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا ثمر ہوں باغ خلیل کا کھلے زیبا منور کتاب شے اللہ نے تیرے جسم منور کتاب شے اے جانے جان میں جانے تجلہ کہوں کفیل تم ہو مراد قلب خلیل تم ہو خدا کی روشن دلیل تم ہو یہ سب تمہاری ہی روشنی غیر جانے جان میں جانے تجلا دم قدم سے باغ عالم میں بہار وہ نہ تھے عالم نہ تھا گر وہ نہ ہو عالم نہیں اے جانے جان میں جانے تجلا تجھے سرتا بقدم شان ہے
اور انسان ہی انسان وہ انسان ہے یہ قرآن تو ایمان بتا گئی نے اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ نظارہ کروں میں دلوں جانوں پر نثارا کروں میں توجہ فرمائے شعر پر اس میں مخاطب اور مخاطب دونوں دیکھیں مخاطب تو ہے مخاطب نہیں ایک آرزو ہے گزارش ہے ایک عرض ہے ایک تمنا ہے اس کا اظہار ہے کیا اظہار حبیب خدا کا نظارہ کروں میں دل و جان ان پر نثارا کروں میں اب دعا مانگی اور قبول ایسی ہوئی اب مخاطب بھی ہے مخاطب بھی ہے تیری کفش پایوں سارا کروں میں کہ پلکوں سے اپنی بہارا کروں میں یہ ایک جان کیا ہے اگر ہو کروڑوں تیرے نام پر سب کو بھارا کروں میں تیرے نام پر سر کو قربان کر کے تیرے سر سے صدقے اتارا اور میرا دین و ایمان فرشتے جو پوچھے تمہاری جانب اشارہ کروں میں جانے جان جانے ایمان جانے ساڈی جان کوئی جلدا ہے جل جاوے کوئی سڑدا ہے سڑ جاوے ہم تے اینج کنے ساڈا عشق وی تو ساڈی جان وی تو ساڈا دل وی تو دلدار وی تو کل نبیاں دا سلطان وی تو نالے عرشاں دا مہمان وی تو تے میں مکدی گل مکا دیواں ساڈا دین وی تو تے ایمان وی تو اے تجلا کروں تجھے مجرم ہوں اپنے عفو کا سامان کروں شگا ملزم نہیں مجرم الزام ثابت ہو گیا ہن مجرم اب مجرم بن گئے الزام ہونا تو بندہ لڑتا ہے کیس لڑتا ہے صفائی کے لیے گواہ پیش کرتا ہے کہ بھائی ذرا دیکھو توجہ کرو میں نے نہیں کیا لیکن جب ثابت ہو جائے تو مجرم ہونا سزا امام کہتے ہیں میں ملزم نہیں مجرم اب جب مجرم بن گیا تو پھر مجرم ہوں اپنے عفو کا سامان کروں شگا یہ لوکل ہائی کورٹ ہوتی ہے وہاں بندہ ہار جاتا ہے تو پھر اس سے اگر ہائی کورٹ میں جاتا ہے پھر وہاں کیس کرتا ہے تو وہاں بھی اگر ہار جاتا ہے پھر سپریم کورٹ جاتا ہے نا پھر وہاں بھی ہار گیا تو پھر لیکن یہ بارگاہ ایسی ہے کہ ہر جگہ سے ہارنے کے بعد مایوس ہو کے سب سے میں آیا ہوں تیرے پاس اے جہان کر لے ٹوٹے ہوئے دل کو تو پسند اور میرے آقا کی شان یہ کہ کر کے تمہارے گناہ مانگے تمہاری پناہ اور تم کہو دامن میں آ تم پہ کروڑوں درود مجرم ہوں اپنے عفو کا سامان کروں شگا کیسے یعنی شفیع روزے جزا کہوں تجھے
روزے جزا عطا کروں تجھے وہ تیرے تو وصف عیب تنہائی سے بری کبھی ختم ہو ہی نہیں سکتے اوصاف حضور کے اوصاف بیان کرنے والا تیرے میرے جیسا انسان ہے یہ ختم ہو جائے گا اوصاف ختم نہیں ہوتی تو جب بات یہی ہے بات ہی ایسی ہے تو پھر میرا امام کیوں نہ کہے حیران ہوں میرے شاہ کیا کیا یہ تو نہیں کہا نا کہ اس میں نہیں حیران کیا نہ کہوں تجھے یہ بھی کہہ دیتے تو کیا تھا سبحان اللہ اس میں نہیں حیرانگی کیا نہ کہوں تجھے حیرانگی ہے ہی اسی میں کہ کیا کیا کہوں تجھے اچھا کیا نہیں کہنا نہ خدا کہنا نہ خدا کا بیٹا کہنا بس یہ مت کرنا اس کے علاوہ حضور کی شان میں جتنا مبالغہ کر سکتے ہو کر جاؤ تم تھک جاؤ گے ختم ہو جاؤ گے اور صاف ختم نہیں ہوں گے حیران ہوں میرے شاہ سب کچھ ان کے سنا خاموشی چپ ہو رہا ہے کیا کیا کہوں تجھے ایک مہر علی شاہ صاحب ہیں یہ پیر مہر علی شاہ صاحب نہیں ایک اور ہے مہر علی شاہ یہ ان کا شعر ہے کہتے ہیں کہ کوئی مثل نہیں ڈھولن دی چپ کر مہر علی ایتھے جا نہیں بولن دی چپ تو وہ بھی ہو رہے ہیں چپ اعلی عادت بھی ہو رہے ہیں فرق دیکھو اعلی عادت چپ ہو رہے ہیں چپ ہو رہا ہے کہہ کے میں کیا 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 کہوں تجھے چپ ہو رہا ہے جا نہیں بولن دی لیکن امام یہ چپ ہو رہے ہیں کہہ کے کیا کیا کہوں تجھے ابھی بھی بات جمی نہیں امام کہتے لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کس دیا کہ خالق کا بندہ خلق کا Oh.